अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन आइज चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इल्म नजूम में इस्तेमाल होने वाले बुर्ज कैसे बने और इनकी तारीख क्या है। लोगों की तारीख पैदाइश से कुंडली या जायचा बनाकर कैसे लोगों को लूटा जाता है। कुरान मजीद में सूरह अल नजम और सूरह अल बरूज में बुर्जों और सितारों के बारे में क्या निशानदही की गई है। इल्म नजूम और इल्म फल्कियात में क्या फ़र्क है। साइंसदान इल्म नजूम पर यकीन क्यों नहीं करते। प्यारे दोस्तों और प्यारी बहनों, एक बार ये वीडियो पूरी देख लीजिए, फिर जो लोग सितारों का हाल बताते हैं आपको इनसे नफरत हो जाएगी, क्योंकि हम बात करते हैं दलाइल के साथ, और वो भी कुरान और अहादीस से, जिससे आपकी आंखों पर लगी हुई जहालत और गुमराही की पट्टी खुल जाएगी और आपके दिल रोशन हो जाएंगे। तो चलिए आपको वीडियो की तरफ लिए चलते हैं। प्यारे दोस्तों, जब हम बच्चे थे और रात को छत पर लेटते तो सामने आसमान पर तारों के झुरमुट नजर आते, और जब चांद की रोशनी मौजूद ना होती तो ये तारे आसमान पर चमकते हुए बहुत खूबसूरत लगते। इन कहकशाओं और तारों को देखकर हम खुश होते, जिससे दिल को सुकून मिलता और नींद भी अच्छे से आती। बचपन में हमें मालूम नहीं था कि सितारे और सियारे में क्या फ़र्क होता है, इसलिए इनको तारे कहते थे। फिर इन तारों के कई झुरमुट होते जो एक ही जगह नजर आते थे। फिर कुछ तारे बड़े और कुछ छोटे, कुछ बहुत ज़्यादा रोशन और कुछ मध्यम नजर आते थे। फिर जब बड़े हुए और थोड़ा शऊर आया और अखबार में लिखा हुआ होता सितारों की रोशनी में आपका दिन कैसा गुजरेगा, तब इस जुमले की समझ नहीं आती थी। हमारी नज़र कभी भी इस जुमले पर नहीं गई कि इसका मतलब क्या है। बस अखबार के जिस सफ़े पर यह लिखा होता तो हमारे जहन में फ़ौरन हमारी तारीख़ पैदाइश आ जाती और हम अपनी तारीख़ पैदाइश के नीचे लिखी हुई इबारत को पढ़ने लगते, जिसमें अक्सर लिखा होता था, आज आप सफ़र करेंगे, आपको कोई खुशखबरी मिलेगी, रिश्तेदारों से रंजिश हो सकती है, आप सब्र का दामन मत छोड़िएगा, आपकी किस्मत में दौलत आएगी, पर अभी वक्त है, आज आपकी कोई ना कोई दिली मुराद जरूर पूरी होगी, मुतवक्के है कि जिसे आप दिल से चाहते हो वो आपकी आंखों के सामने आ जाए, बिछड़े हुए किसी दोस्त से मुलाकात हो सकती है। ये सब कुछ पढ़ते ही दिल में लड्डू फूटने लगते और फिर हम इसी चाह में दूसरों की तारीख पैदाइश में जो कुछ भी लिखा होता वो सब भी पढ़ लेते और इन सब का अपने से कंपैरिजन करते, और जब अपना बेहतर होता तो खुश होते और जब दूसरों का बेहतर होता तो दुखी हो जाते और मुंह बनाकर सफाई उलट देते। अब जब थोड़ा और बड़े हुए, थोड़ा और शऊर आया, किताबों को पढ़ा, इल्म सीखा, दीनी तालीमात हासिल की, तो पता चला कि वही फिक्रा सितारों की रोशनी में आपका आज का दिन कैसा गुजरेगा, ये तो फिक्रा ही गलत है, क्योंकि सितारे तो रात को नजर आते हैं और असूल के मुताबिक फिक्रा ये होना चाहिए था, सितारों की रोशनी में आपकी रात कैसी गुजरेगी, या फिर ये लिखते कि सूरज की रोशनी में आपका दिन कैसा गुजरेगा, या फिर लिखने वाले को लिखना ही ये चाहिए था कि सितारों के इल्म से आपका आज का दिन कैसा गुजरेगा। लेकिन ऐसा फिक्रा आपको कहीं नहीं मिलेगा। अब जब और शऊर पुख्ता हुआ तो मालूम हुआ सितारों के इल्म या सितारों की रोशनी से मुराद ये है कि सितारों की पोजीशन या हरकत से मुस्तकबिल के हालात मालूम किए जाते हैं, जिसे नजूमी लोग अपनी ज़बान में पेशन गोई कहते हैं। फिर हमने इन पेशन गोइयों का मुताला शुरू किया, मगर हमेशा मायूसी हुई। जो लिखा होता है इस तरह नज़र नहीं आता। वक़्त के साथ साथ ज़हन उलझता ही गया। फिर इस उलझाव में मज़ीद इस वक़्त अजाफा हुआ जब पता चला सितारों के अलावा बुर्ज भी होते हैं। हर इंसान का तरीक़े पैदाइश के मुताबिक एक बुर्ज होता है और इस बुर्ज का हाकम एक सैयारा होता है। फिर ये परेशानी और बढ़ गई जब पता चला सैयारा या बुर्ज अच्छी पोजीशन पर हो तो इंसान की किस्मत चमक जाती है, और जब सैयारा या बुर्ज मनहूस पोजीशन पर हो तो इंसान के लिए नुकसान और तबाही की खबर होती है, और इसके बारे में कह दिया जाता है कि फलां का सितारा गर्दिश में है। और अगर किसी पर दौलत की बारिश हो रही हो और हर तरफ खुशहाली हो तो कह दिया जाता है कि फलां का सितारा बहुत बुलंद है या बहुत चमक रहा है। लेकिन इसके साथ साथ हमारे मोहल्ले की मस्जिद के इमाम साहब से हमने ये भी सुना था कि गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है, इसके अलावा रूए ज़मीन पर कोई भी ऐसा शख्स नहीं जिसके पास इल्म गैब हो। यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपने नबियों को भी वही के ज़रिए ही खबर देता था, जिसे सुनकर इस ज़माने का नबी या रसूल मुस्तकबिल में होने वाले वाक़यात की खबर देते थे। अब ये सब कुछ मोहल्ले के मौलवी बताते थे, जिससे हमारा ईमान पुख्ता होना शुरू हुआ। फिर हमने तहकीक शुरू की, अपनी अकल को इस्तेमाल किया, कुरान पाक का तर्जमा पढ़ा और भी किताबें पढ़ी,
अहादीस से इल्म हासिल किया तो पता चला कि कुल कायनात का मालिक और खालिक एक ही है, जिसके हुक्म के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलता। जमीन का एक जर्रा भी अपनी मर्जी से उड़कर दूसरी जगह नहीं जा सकता। अगर वो चाहे तो नफा वाली चीज से नुकसान दे दे, और अगर चाहे तो नुकसान वाली चीज से नफा दे दे। और इसके अलावा इंसान को ये भी पता नहीं चल सकता कि इसकी मौत कब और कहाँ आएगी, क्योंकि ये सब कुछ अल्लाह के इख्तियार में है। तो अब इस तरह से इंसानों के दो ग्रुप बन गए। एक ये कहता है कि बुरज और सितारों से हम गैब की खबरें मालूम नहीं कर सकते, और ना ही ये बुरज और सितारे हमारी जिंदगी पर असरअंदाज होते हैं। इन सितारों और बुरज के इल्म पर यकीन रखना कुफर और शिरक है। और दूसरा ग्रुप वो जो ये कहता है कि आपका आज का दिन कैसा गुजरेगा, जो सितारों की रोशनी में लोगों की तारीख पैदाइश और हिंदी में कुंडली को देखकर आने वाले हालात बताते हैं। और वो लोग जो ये सब कुछ पढ़ते हैं और जब भी आपस में मिलते हैं, चाहे वो लड़कियां हुई या लड़के या बूढ़े, तो ये ज़रूर पूछते हैं कि आपका सितार कौन सा है और आपके सितारे की रोशनी में आज का दिन कैसा गुजरा, जिसे अंग्रेजी में हॉरोस्कोप भी कहते हैं। अब अपने मुतल्लिक या अपने दोस्त के मुतल्लिक पढ़कर आप लोग खुश होते हैं और इन पेशन गोइयों पर यकीन भी करते हैं। अब सवाल ये है कि इन दो ग्रुप्स में सही कौन है और गलत कौन है। तो चलिए आपको दलाइल के साथ और मिसालों के साथ समझाते हैं, क्योंकि अनजाने में कहीं आप लोग कुफर और शिरक करते हुए मर गए तो याद रखिएगा, इस किस्म के गुनाह की जहन्नम से वापसी बिल्कुल नहीं। इसलिए आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बुर्जों और सितारों के मुतल्लिक इल्म नजूम की हकीकत क्या है। प्यारे दोस्तों और प्यारी बहनों, जब भी कोई किसी से पूछता है कि तुम्हारा सितारा कौन सा है, तो वो अपनी तारीख पैदाइश के मुताबिक जवाब में बताएगा मेरा सितारा असद यानी लियो है, या 12 में से किसी भी सितारे के बारे में ज़रूर बताएगा, जो कुल 12 इस तरतीब से हैं। 1 हमल, नंबर 2 सोर, नंबर 3 जोजा, नंबर 4 सरतान, नंबर 5 असद, नंबर 6 संबला, नंबर 7 मिजान, नंबर 8 अकरब, नंबर 9 कौस, नंबर 10 जद्दी, नंबर 11 दलू, नंबर 12 होत। अक्सर लोगों को ये लगता है कि ये सितारों के नाम है, लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है। ये दरअसल बुर्जों के नाम है। जब कोई ये बताए कि मेरा सितारा असद यानी लियो है, तो वो दरअसल बुर्ज का नाम बता रहा होता है, क्योंकि शेर की शक्ल का तो आसमान पर कोई सितारा ही नहीं। अब इन 12 बुर्जों की हकीकत जानते हैं। बुर्जों की तारीख के बारे में डॉक्टर मोहम्मद सलीम साहब अपनी किताब बुरज और सितारे में लिखते हैं, सितारों की इबादत तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम से पहले हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने से ही शुरू हो गई थी, और आज से 4000 साल पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में अरूज पर थी। तकरीबन 3600 साल पहले 1600 कबल मसीह अहले बाबल ने इसको एक फ़न की शक्ल देने की इब्तिदा की। फिर अहले यूनान ने तकरीबन 2500 साल पहले इस शोबा में काफ़ी काम किया। फिर अहले रूम और अहले सिकंदरिया से होते हुए अरबों, हिंदुओं और बुद्धों के इलाकों में जोर पकड़ा, और आज हम हामिले कुरान हदीस इसको गले से लगाए हुए हैं। बुर्जों की तारीफ ये है कि हमारे मिल्की वे गैलेक्सी में बहुत सारे सितारों के मजमूए को बुर्ज कहते हैं। मजीद बड़ा बुर्ज आसमान में एक बहुत वसी तारों के खित्ते को कहा जाता है, और इसके अलावा बुलंद बाला इमारतों और सतूनों को कहा जाता है। जैसे दुबई में बुर्ज खलीफा है, जो कि दुनिया की सबसे बुलंद इमारत है। बुर्जों को तकसीम करने वाले कदीम यूनानी हैं, जिन्होंने बड़े फन और महारत के साथ इन सितारों को 12 बुर्जों में तकसीम किया, और इन 12 बुर्जों के हिस्सों में जितने सितारे आए, इन सब को मिलाकर एक दूसरे से जोड़कर एक एक शक्ल बनाई, और इनको जानदारों और बेजान चीज़ों के साथ मैच किया। जो भी शक्ल किसी जानदार से थोड़ी बहुत मैच होती, इसे इस जानदार या बेजान चीज़ का नाम दे दिया, और फिर इजाद हुई इन 12 बुर्जों की 12 शक्लें, और फिर इनकी तस्वीर बनाई गई, जिनमें 7 जानवरों के नाम पर हैं और 4 इंसानों की शक्ल में, और सिर्फ एक बुर्ज मिजान लिब्रा बेजान यानी तराजू की शक्ल में है। 7 जानवरों की शक्ल में कुछ इस तरह से हैं। नंबर 1 हैमल यानी मेंढा द रैम, नंबर 2 सौर यानी बैल द बुल, नंबर 3 सरतान यानी केकड़ा द क्रैब, नंबर 4 असद यानी शेर द लायन, नंबर 5 अकरब यानी बिच्छू द स्कॉर्पियन, नंबर 6 जद्दी यानी बकरी द गोट, नंबर 7 होत यानी 2 मछलियाँ। 4 बुर्ज जो इंसानों की शक्ल में है वो ये है। नंबर 1 जोजा
یعنی جڑوا بچے دا ٹوینز، نمبر 2 سنبلا یعنی دوشیزہ دا ورجین، نمبر 3 کوس یعنی تیر انداز دی آرچر، نمبر 4 دلو یعنی مشکیزہ بردار دی واٹر کیریئر۔ تو یہ 7 جانور، 4 انسان اور ایک ترازو آسمان پر کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں؟ کس نے ان کو شکلیں دی؟ یہ آسمان میں کہاں لٹکے ہوئے ہیں؟ یہ کھاتے پیتے بھی ہیں یا نہیں؟ کیا یہ برجوں کے نام ازل سے ہیں یا درمیان میں کہیں نازل ہوئے؟ ان سب کے نام ایسے کیوں رکھے گئے اور ان سب کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ یقیناً ان سب کے سوالات جو میرے ذہن میں ہیں وہ سب ان لوگوں کے ذہن میں بھی ہوں گے جو نجومی اور ہوروسکوپ پر یقین رکھتے ہوں گے۔ پیارے دوستو، علم نجوم کو حقیقت کا رنگ چڑھانے میں بطلیموس کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اس کا نظریہ تھا کہ زمین ساکن ہے اور سورج اور دیگر سیارے زمین کے گرد گھومتے ہیں۔ اس نے یہ نظریہ آج سے 2500 سال پہلے پیش کیا تھا، جب کوئی سیٹلائٹ تو دور کی بات، کوئی خاصی کارآمد دوربین بھی موجود نہیں تھی۔ اس نے دیکھا سورج روز مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب میں غروب ہو جاتا ہے۔ اسے لگا کہ سورج ہی حرکت کرتا ہے اور زمین تو ہل ہی نہیں سکتی۔ اس نے جو دیکھا اس پر غور کیا اور نظریہ بنا کر عوام کے آگے رکھ دیا کہ زمین ساکن ہے، اور زمین کو سینٹر میں رکھ کر تمام سیاروں اور ستاروں کو اس کے ارد گرد گھما دیا۔ پھر اس نے حساب لگایا کہ سورج ایک سال میں ان تاروں اور سیاروں کے حصوں میں کہاں کہاں سے گزرتا ہے۔ پہلے اس نے کل 48 حصوں کا حساب لگایا اور پھر 360 ڈگری کے اندر جتنے بھی تارے اور سیارے آئے ان کو 12 حصوں میں کچھ اس طرح سے تقسیم کر دیا، اور پھر ان 12 حصوں میں کل 201 تارے آئے۔ پھر ہر حصے کے اندر جیسا اس شکل میں نظر آ رہا ہے، کسی میں 6 تارے ہیں تو کسی میں 27۔ اب ان کو ایک دوسرے سے جوڑ کر ایک ایک شکل بنائی۔ پھر جو شکل کسی بھی جانور یا انسان سے تھوڑی بہت میچ کرتی تو اسے اسی جانور یا انسان کا نام دے دیا گیا، اور یہیں سے برجوں کے نام شروع ہوئے جس پر اس وقت کی عوام نے یقین کر لیا۔ پھر ان تصاویر کو وقت کے ساتھ ساتھ رنگین بنا دیا گیا۔ پھر بطلیموس نے ہر برج کو سر سے لے کر پاؤں تک کل 12 حصوں میں کچھ اس طرح سے تقسیم کر دیا، اور اس تاریخ پیدائش والے برج کے اندر پیدا ہونے والے انسان کا مزاج، اس کی ذات اور اس پر اثر انداز ہونے والی بیماریاں اور زندگی کے حالات و واقعات لکھ دیے۔ مثال کے طور پر اسٹرالوجی میں پہلا برج حمل ہے۔ اب آپ غور سے دیکھیں، یہ تاروں والی تصویر اور یہ تصویر جس میں لائنیں کھینچی گئی ہیں، کیا یہ کسی بھی اینگل سے میمنا یعنی کہ مینڈا لگتا ہے؟ اگر اس کے برعکس اس تصویر کے اندر تاروں کی لکیریں دوسری طرف سے کھینچتے تو کچھ اس طرح سے شکل بنتی، تو یہاں بھی کسی نہ کسی جاندار سے یہ میچ کر ہی جاتی۔ خیر آگے چلتے ہیں۔ پھر بطلیموس نے جب یہ مینڈا کی شکل تیار کر دی تو پھر اس نے 21 مارچ تا 20 اپریل کو پیدا ہونے والے لوگوں کا کچھ اس طرح سے دورانیہ بنایا، کیونکہ سورج انہی تاریخوں میں اس برج میں رہتا ہے۔ پھر برج حمل کے حلقے میں آنے والا حاکم سیارہ مریخ یعنی کہ مارس ہے۔ اب جبکہ مریخ پر ٹمپریچر بہت زیادہ ہائی رہتا ہے، اس لیے اس کا عنصر آگ رکھا گیا، اور اس میں آنے والے لوگوں کا مزاج بھی آتشی رکھا گیا۔ پھر اس میں بیرونی اعضاء سر سے لے کر جبڑوں تک اور اندرونی اعضاء دماغ کو رکھا گیا۔ اب بطلیموس کی عقل کے مطابق دماغ، آنکھوں، جبڑوں اور سر کی جتنی بیماریاں ہیں وہ سب اس برج حمل کے افراد کو ہوتی ہیں۔ اب اس بڈھے کی عقل گھاس چرنے چلی گئی تھی، یا پھر شراب کے نشے میں ٹن ہو کر یہ سب لکھ رہا تھا۔ اگر ہوش میں ہوتا تو اسے یہ ضرور سوچنا چاہیے تھا کہ برج حمل کے انسان دنیا کی کل آبادی کا اگر 5% بھی ہوں تو باقی کے 95% لوگوں کی کیا گارنٹی ہے کہ انہیں کبھی سر یا دماغ کی کوئی بیماری نہیں ہو سکتی، اور پھر اکثر لوگوں کی آنکھوں میں سفید یا کالا موتیا آ جاتا ہے۔ تو کیا یہ سب لوگ صرف برج حمل سے ہی تعلق رکھتے تھے؟ ایسا ممکن ہی نہیں۔ یہ بیماریاں ہر انسان پر اثر انداز ہو سکتی ہیں، ان کی ایک ہی برج پر درجہ بندی نہیں ہو سکتی۔ اب اگر یہ اسٹرالوجر 2000 قبل مسیح اس بطلیموس کا طریقہ اپنائے ہوئے ہیں تو ان کے نالج کے لیے بتائے دیتے ہیں۔ سورج اور سیاروں کی چال میں ہر 70 سال میں ایک دن کا فرق پڑتا ہے، جو ان 1900 سالوں میں اب تک 27 دنوں کا فرق پڑ چکا ہے، جن کی تاریخ پیدائش پہلے 21 مارچ سے 20 اپریل تھی۔ ان کی تاریخ پیدائش کا برج اب چینج ہو چکا ہے، یعنی کہ ان کی تاریخ پیدائش اپریل 17 سے لے کر مئی 13 تک ہو چکی ہے، جیسا کہ اس تصویر سے تمام برجوں کی تاریخ اس حساب سے چینج ہو چکی ہے۔ اب ہندوؤں کا ایک الگ نظام ہے جس میں لوگوں کی تاریخ پیدائش اس 1900 سال پرانے نظام سے مختلف ہے۔
اب 3 نظام کچھ اس طرح سے چل رہے ہیں: ایک جدید نظام، دوسرا بطل موس کا نظام، اور تیسرا ہندوؤں کا نظام، جن میں ہر برج کے اندر لکھی ہوئی تاریخ پیدائش ایک دوسرے سے الگ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایک انسان کی تاریخ پیدائش کا برج ان 3 نظام میں کیسے تلاش کیا جائے؟ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ نظام تو ایک ہی ہونا چاہیے تھا، وہ بھی اتھینٹک، جہاں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں، لیکن یہاں تو ہر کسی کا اپنا ہی نظام ہے۔ ہر مذہب کے نجومیوں نے اسے اپنے حساب سے موڈیفائی کیا ہوا ہے۔ دراصل برج نام کی کوئی بھی چیز انسان کی تاریخ پیدائش کے ساتھ منسلک ہے ہی نہیں۔ یہ لوگ اس بطل موس کے بنائے ہوئے نظریے کو مانتے ہیں، جسے یہ تک نہیں پتا کہ زمین ساکن ہے یا گھوم رہی ہے۔ بطل موس نے زمین کو ساکن قرار دے کر یہ نظام بنایا، جس پر 1000 سال تک لوگ یقین کرتے رہے۔ پھر ایک مسلم سائنسدان زرکالی نے یہ نظریہ پیش کیا کہ زمین گھوم رہی ہے اور سورج بھی ساکن نہیں۔ پھر کوپرنیکس نامی سائنسدان نے آ کر یہ نظریہ پیش کیا، سورج ساکن ہے اور زمین ہی گھومتی ہے۔ پھر دور جدید میں آئنسٹائن نے مسلم سائنسدان زرکالی کے نظریے کو دہرایا کہ زمین اور سورج دونوں ہی ساکن نہیں، سب اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں۔ لیکن قربان جاؤں اللہ تعالیٰ کی پاک کتاب قرآن مجید پر، جس میں 1400 سال پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے اس نظریے کو پیش فرما دیا تھا۔ سورہ الفرقان کی آیت نمبر 61 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: بابرکت ہے وہ جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں آفتاب بنایا اور منور مہتاب بھی۔ اور پھر سورہ یاسین کی آیت نمبر 40 میں فرماتا ہے: نہ آفتاب کی یہ مجال ہے کہ چاند کو پکڑے اور نہ رات دن پر آگے بڑھ جانے والی ہے، اور سب کے سب آسمان میں تیرتے پھرتے ہیں۔ یعنی کہ سورج، چاند اور دیگر سیارے سب اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں۔ یہ بات ہو رہی ہے 1400 سال پہلے کی، جب خلا میں کوئی سائنٹسٹ نہیں پہنچا تھا، کوئی دوربین یا خوردبین نہیں تھی۔ سائنس اس بات کو اب مان رہی ہے، لیکن افسوس ہمارے مسلمانوں پر، جنہوں نے قرآن کے علم کو صحیح طریقے سے سمجھا ہی نہیں اور نہ ہی اس پر عمل کیا، جس کی وجہ سے آج ہم ان انگریزوں کے غلام ہیں جو کبھی ہمارے غلام ہوا کرتے تھے۔ یہ آسٹرالوجی انہی انگریزوں کا علم ہے، جس کو بڑے ہی فن اور مہارت کے ساتھ رچا گیا ہے تاکہ مسلمانوں کو اسلام سے اور ایمان سے دور کیا جائے۔ ان کی سازشوں میں ایک سازش برج کے حساب سے موزوں اور غیر موزوں مقامات ہیں۔ آپ ان 12 برجوں کی تاریخ اور مکمل تفصیل پڑھ لیں، لیکن آپ کو کہیں بھی ملکوں میں سعودی عرب اور شہروں میں مکہ یا مدینہ نظر نہیں آئیں گے۔ اگر پاکستان، ہندوستان اور دیگر یورپی ممالک موزوں مقامات بن سکتے ہیں اور شہروں میں لاہور کا نام آ سکتا ہے، تو میرے پیارے نبی کے وہ شہر جہاں وہ پیدا ہوئے اور جہاں ان کی وفات ہوئی، کیا وہ شہر برجوں کے حساب سے لوگوں کے لیے موزوں نہیں ہو سکتے تھے؟ کیا ایک مسلمان کی عقل کام نہیں کرتی کہ ہمارے لیے سب سے موزوں اور برکت والا ملک سعودی عرب ہے، لیکن وہاں صرف عرب کے نام سے لکھا گیا ہے۔ اب عربی بولنے والے تو بہت سے ممالک ہیں، سعودی عرب پہلے سے ہے، پاکستان بعد میں بنا، اس کا نام درج ہے، لیکن سعودی عرب کا نام نہیں۔ کیا اب بھی کوئی دلیل باقی ہے؟ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اصل میں قرآن پاک میں علم نجوم کے کون سے علم کو سیکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی پاک کتاب سورہ الانعام کی آیت نمبر 97 میں فرماتا ہے: اور وہ ایسا ہے جس نے تمہارے لیے ستاروں کو پیدا کیا تاکہ تم ان کے ذریعے سے اندھیروں میں، خشکی میں اور دریا میں راستہ معلوم کر سکو۔ بے شک ہم نے دلائل خوب کھول کھول کر بیان کر دیے ان لوگوں کے لیے جو خبر رکھتے ہیں۔ قرآن پاک کی اس آیت سے صاف صاف پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کسی بحری جہاز یا کشتی پر سمندر میں پھنس چکے ہیں اور آپ کو سمت معلوم نہیں، تو آپ ان ستاروں کو دیکھ کر اپنی منزل کی سمت معلوم کر سکتے ہیں۔ یا آپ رات کو کسی جنگل میں گم ہو چکے ہیں تو آپ مشرق، مغرب، شمال، جنوب، چاروں اطراف کے ستاروں سے سمت اور منزل کا راہ معلوم کر سکتے ہیں۔ سورج اور چاند کو دیکھ کر مہینوں اور سال کا تعین کیا جاتا ہے، موسموں کے حالات پتہ کیے جاتے ہیں، رمضان کے روزوں، عیدوں اور شب برات کا پتہ چلتا ہے۔ چاند کو دیکھ کر ہی آپ لوگ عید کرتے ہیں، سورج کے نکلنے اور غروب ہونے سے ہی وقت کا پتہ چلتا ہے۔ اب آتے ہیں سائنس کی طرف۔ حساب کتاب کے ذریعے اور آلات کی مدد سے پیش گوئی کرنا یہ ہمارے نزدیک جائز ہے، جیسے چاند گرہن اور سورج گرہن کے متعلق پیش گوئی کی جاتی ہے اور وہ بالعموم درست نکلتی ہے۔ اسی طرح محکمہ موسمیات کی پیش گوئیوں کو بھی ظن کے درجہ میں مان لینا صحیح ہے۔ موسمی پیش گوئیاں بالعموم صحیح ہوتی ہیں اور بعض اوقات غلط بھی نکلتی ہیں۔ اسی طرح الٹرا ساؤنڈ کے ذریعہ معلوم ہو جاتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے، نر ہے یا مادہ ہے۔
بچہ صحت مند ہے یا بیمار ہے۔ ایسی تمام چیزیں جن کو سائنسی آلات اور حساب و کتاب کے ذریعے معلوم کر لیا جائے، ان کا پیشگی علم اسلام کے کسی اصول سے متصادم نہیں ہے۔ اس لیے ان پیش گوئیوں کو ظن کے درجہ میں مان لینا صحیح ہے۔ البتہ ہاتھ کی لکیروں سے، علم نجوم سے یا علم جفر کے ذریعہ سے غیب دانی کا دعویٰ کرنا اسلام میں جائز نہیں ہے۔ جو نجومی آپ لوگوں کو سورہ البروج یا سورہ النجم کا حوالہ دیتے ہیں اور آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ ستاروں کے علم سے پیشن گوئی کرنا قرآن پاک سے ثابت ہے، تو وہ سراسر جھوٹ بولتے ہیں۔ ان کی رہنمائی کے لیے ہم بتا دیتے ہیں، سورہ البروج میں صرف اتنا ہی آیا ہے، برجوں والے آسمان کی قسم۔ اس میں صرف اللہ تعالیٰ برجوں والے آسمان کی قسم کھاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سورہ میں نہ تو کوئی ستاروں کے علم کی بات ہوئی ہے اور نہ ہی ستاروں کے علم کے متعلق انسانوں کے حالات و واقعات پر کچھ بتایا گیا ہے۔ اب آتے ہیں سورہ النجم کی طرف، جس کی آیت نمبر 1 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قسم ہے ستارے کی جب وہ گرے، اور آیت نمبر 49 میں فرماتا ہے، اور یہ کہ وہی شعرا ستارے کا رب ہے۔ اس کے علاوہ اس سورہ میں ان 12 برجوں اور ان سے انسانوں پر اثر انداز ہونے والے حالات و واقعات کے بارے میں کہیں بھی ذکر نہیں، کہیں بھی ان 12 برجوں کے نام قرآن میں نہیں۔ تو پھر آپ لوگ ان نجومیوں کی باتوں پر کیوں یقین کرتے ہیں؟ نجومی غیب جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں اور لوگ ان سے غیب کے متعلق سوال کرتے ہیں، حالانکہ غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، یا جس کو اللہ وحی کے ذریعے امور غیب پر مطلع فرماتا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہے، جو اس کے رسول ہیں، اور یا وہ اولیاء کاملین ہیں جس کو اللہ بذریعہ الہام امور غیب پر مطلع فرماتا ہے، اور ان کے سوا اور کسی کو غیب کا علم نہیں۔ اور جو شخص ستاروں، ہاتھ کی لکیروں، زائچوں یا علم جفر کے ذریعے غیب دانی کا دعویٰ کرتا ہے، وہ اپنے دعویٰ میں جھوٹا ہے۔ اللہ کی کتاب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث اور علماء سلف کا اجماع اس کی تکذیب کرتے ہیں۔ ہم ان کی جہالت، گمراہ کن روش اور ان کے شر اور فساد سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور تمام مسلمانوں کو قرآن اور سنت کی تعلیمات پر قائم رکھے اور اسی پر ہمارا خاتمہ فرمائے۔ آمین۔ شکریہ۔ خدا